یا مصطفیٰ تمہارا کرم بے مثال ہے، یا مصطفیٰ تمہارا کرم بے مثال ہے، بندوں کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے، ہو میرے آل پر بھی، ہو میرے آل پر بھی نگاہ کرم نواز، اور سرکار کی نگاہ کرم کا کھینچ کے نقشہ رسول اکرم کا، خدا نے کھینچ کے نقشہ رسول اکرم کا، یہ کہہ دیا تیرا ثانی نہیں جواب نہیں، اور یہ کہہ دیا تیرا، یہ کہہ دیا تیرا ثانی جواب نہیں، اور یہ کہہ دیا تیرا ثانی نہیں جواب نہیں، کھینچ کے نقشہ رسول اکرم کا، یہ کہہ دیا تیرا ثانی نہیں جواب نہیں، اور یہ کہہ دیا تیرا ثانی جواب، تو کجا من کجا، تو کجا میں کجا،
I'm a man.